अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मार्च 2025 की 26 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की तीन टॉप स्टोरीज, तीन बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट अडियाला से आ रही है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के टाइगर्स इमरान खान की रिहाई तो चाहते हैं, इमरान खान की बार बार गुफ्तगू भी सुनना चाहते हैं, लेकिन मरकजी क़यादत का ब्लंडर या सरेंडर ये आड़े आ रहा है। अब हकायक क्या है, कहानी क्या है, आज तफसीली ऑर्डर जो अदालत आलिया का आया है उसके अंदर जो डिटेल्स आई है, क्या इसका जवाब सलमान अकरम राजा साहब देना चाहेंगे, या जिस तरह से उन्होंने कल एक प्रोग्राम के अंदर फैसल चौधरी साहब को इस सबसे खारिज कर दिया, उसी वाले फार्मूले पर गामजन रहेंगे और आवाम को जवाब देना पसंद नहीं करेंगे। अब ये सरेंडर है, ब्लंडर है या कोई और चीज है, इसकी डिटेल में हम जाएंगे, आपके सामने रखेंगे। अब से थोड़ी देर पहले सीनियर सहाफी अहमद वहीद मुराद उर्दू न्यूज से वाबस्ता है, उन्हें अदालत के सामने पेश किया गया। उनके 10 रोजा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा थी, 2 रोज का जिस्मानी रिमांड दिया गया। क्या प्ली ली गई है, एफआईआर में क्या मंदरजात रखे गए, क्या चार्जेस डाले गए, उसकी तफसीलात बड़ी दिलचस्प और हैरान कुन है, वो मैं आपके सामने शेयर करूंगा। और फिर जो उन साहब ने एफआईए के सामने प्ली ली कि उनके साथ हुआ क्या है, उसकी तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। फिर आजम स्वाति साहब कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए काम करना चाहिए, लेकिन लोग मुझ समेत बाकी सबकी शक्लें देखना ही नहीं चाहते, हालात इस तरह के हो गए हैं। तो ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयर किसने अपनाना है मरकजी क़यादत में से, इसके ऊपर भी बात करेंगे। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपको हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सलमान अकरम राजा हाल ही में जो इमरान खान साहब की मुलाकातें बहाल हुई जुमेरात की, उसके ऊपर मुतअद्दिद ट्वीट्स और कॉमेंट्स करते हुए दिखाई दिए कि सिर्फ अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू करना मना है, बाकी कहीं पर भी गुफ्तगू की जा सकती है। लेकिन जो डिटेल्ड जजमेंट या ऑर्डर आया है अदालत आलिया का, वो मैं देख रहा था, वो पढ़कर मुझे लगा कि सलमान अकरम राजा साहब शायद किसी गलत फहमी का शिकार है। ऑर्डर में लिखा है, मिस्टर सलमान अकरम राजा हु इज इन अटेंडेंस बिफोर दिस कोर्ट हैज गिवन undertaking that no media talk would be given by the person with respect to the matters discussed in interview outside the jail premises। यानी जेल प्रेमिसेस के बाहर, यानी जेल के अंदर जो गुफ्तगू होती है या इंटरव्यू होता है, इमरान खान साहब से बातचीत होगी, उसको जेल प्रेमिसेस के बाहर डिस्कस नहीं किया जा सकता, आउटसाइड द जेल प्रेमिसेस। अब आप अंदाजा कीजिए कि आउटसाइड द जेल प्रेमिसेस का मतलब ये नहीं कि सिर्फ जेल के बाहर आप बात नहीं कर सकते, इसका तौजीही मतलब तो आप कुछ भी पेश कर दें, लेकिन अदालत साफ साफ कह रही है कि जेल के अंदर जो गुफ्तगू हुई है वो जेल के बाहर नहीं हो सकती। कहीं यह नहीं लिखा कि इन फ्रंट ऑफ द जेल नहीं हो सकती, आउटसाइड प्रेमिसेस कहीं पर भी हो सकती है। यह डिटेल के अंदर कहीं नहीं लिखा है, यह इंतहाई गंभीर मामला है। अब इसके ऊपर अंडरटेकिंग कौन देकर आया है? ना तो फैसल चौधरी दे के आए, ना फवाद चौधरी दे के आए, ना लीगल टीम का कोई और बंदा दे के आया, सिर्फ सलमान अकरम राजा साहब दे के आए। और सलमान अकरम राजा साहब ये अंडरटेकिंग देकर आने के बाद टीवी शोज के अंदर फैसल चौधरी साहब को भी फारिग करते हुए दिखाई देते हैं, लोगों के मुतालिक बात करते हुए दिखाई देते हैं कि आउटसाइड द जेल प्रेमिसेस वो सिर्फ बात नहीं कर सकते, 5 किलोमीटर दूर बात कर लेंगे। अगर ऐसा था तो तहरीरी ऑर्डर के अंदर क्लियर कट ये बात होनी चाहिए थी, लेकिन अब लगता है ऐसा है कि ना सिर्फ ये ब्लंडर है बल्कि मुबैना तौर के ऊपर मरकजी क़यादत का सरेंडर है। और चारों शाने चित्त हो जाने की वजह सिर्फ यह है कि बहुत ज्यादा तकलीफ थी सरकार को, मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 को सरकार को, कि इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू है वो मीडिया के ऊपर ना आए, सोशल मीडिया के ऊपर ना आए, उनके ट्विटर हैंडल से भी ट्वीट ना हो। और गुज़िश्ता 3-4 दिन से जब से ये बात आई है सामने, उसके बाद से उनका ट्विटर हैंडल भी खामोश है, वहां से भी कोई आवाज नहीं उठी है। तो इसका मतलब ये है कि शायद मुबैना तौर के ऊपर यह माइनस इमरान फार्मूला है जिसके ऊपर ये तमाम सरकार गामजन है। और अब नफरतों का सिलसिला जो अवाम और मरकजी क़यादत के दरमियान था वो मजीद शिद्दत अख्तियार कर रहा है, बढ़ रहा है। तो ये वाले जो ऑर्डर है, इन्होंने ये एक सवाल तो उठा दिया है कि इज दिस ए ब्लंडर, अ सरेंडर या थारो सरेंडर है। अगर इनमें से कुछ भी नहीं है तो वजाहत मरकजी क़यादत को देना पड़ेगी। आ जाते हैं सेकंड टॉप स्टोरी की जानिब। सहाफ़ी हैं वहीद मुराद साहब,
ان کو عدالت میں پیش کیا گیا ہے. میں اب ان کے اوپر ڈیٹیل میں بات کروں گا. صحافی وحید مراد کو عدالت پیش کر دیا گیا. ایف آئی اے کی جانب سے وحید مراد کے ریمانڈ کی استدعا کی جائے گی کی گئی ہے. جوڈیشل میجسٹریٹ ایف آئی اے عباس شاہ نے سماعت کی ہے. صحافی وحید مراد کو عدالت کے سامنے پیش کیا گیا. ایف آئی اے نے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی اور اسے ریجیکٹ کرتے ہوئے 2 روز کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا. اب 2 روز کا جسمانی ریمانڈ ہے, اس کے اوپر وحید مراد صاحب کیا فرماتے ہیں, ذرا ان کی گفتگو بھی سن لیجئے. کوٹ اینڈ کوٹ ان کے جملے جو انہوں نے عدالت کے اندر کہے. وہ کہتے ہیں عدالت کے اندر, ان فرنٹ آف جج, میڈیا ٹاک نہیں ہے, عدالت کے اندر. وہ کہتے ہیں رات 3 بجے اٹھایا گیا. رات 3 بجے سے اب سے کچھ دیر پہلے یعنی 20 منٹ پہلے تک میری آنکھوں کے اوپر کالی پٹی باندھی رکھی گئی اور 20 منٹ پہلے پٹی کو ہٹا کر لایا گیا. یہ عدالت کے اندر ان کا سٹیٹمنٹ ہے, بیان ہے اردو نیوز سے وابستہ صحافی وحید مراد کا. وحید مراد نے کیا ایسا کیا جس کے اوپر اٹھایا گیا, تو ایف آئی اے حکام نے جو پلی لی ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وحید مراد نے بی ایل اے کی پوسٹ اور بلوچستان کے حوالے سے وحید مراد نے پوسٹ کی. ایکس اور فیس بک اکاؤنٹ کے حوالے سے تفتیش کرنی ہے. وحید مراد کا موبائل فون بھی ریکور کرنا ہے. اچھا, موبائل فون اور ریکوری کا معاملہ ہوتا ہے نا, یہ تو میرے ساتھ بھی بیت چکا ہے اور بہت سارے صاحب. موبائل فون پہلے لے لیا جاتا ہے. اب کچھ لوگ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ مبینہ طور کے اوپر ان کے ٹویٹر اور دیگر اکاؤنٹ سے کچھ پوسٹ کو لائک اور شیئر بھی کیا جا رہا ہے, جو کہ موبائل ان کے پاس مبینہ طور کے اوپر نہیں ہے. اب آپ سمجھیے اس ساری سچویشن کے اندر کون کتنا مورد الزام ہے, کون نہیں ہے. پھر جو اس مندرجات ایف آئی آر کے اندر لکھی گئی ہیں اس کے اوپر ہمارے دوست ہیں شاکر محمود, وہ کہتے ہیں صحافی وحید مراد پر لگنے والے الزامات ایف آئی آر پڑھ لیں, اگر میں نے یہ الزامات لکھ دیے تو ہو سکتا ہے کہ پیکا مجھ پر بھی لگ جائے. یہ ہمارے دوست کہہ رہے ہیں. اچھا, جو درج کیے گئے اندراج مقدمہ ہے وہ ذرا میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. صحافی وحید مراد کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت ایف آئی اے نے درج مقدمہ شیئر کیا. وحید مراد پر اداروں کے خلاف اشتعال پھیلانے کا الزام ہے. وحید مراد نے سوشل میڈیا پر اشتعال پھیلانے والا مواد شیئر کیا. وحید مراد کے مواد سے عوام میں اداروں کے خلاف نفرت پیدا ہوئی. اچھا, وحید مراد نے بڑی شخصیات اور ان کے اہل خانہ کے حوالے سے متعلق احمد نورانی کی رپورٹ بھی شیئر کی. یہ ایف آئی آر کا متن ہے. تو اصل معاملہ جو ہے وہ آپ کے سامنے شیئر ہو گیا ہے کہ اصل معاملہ کیا ہے, اصل مدعا کیا ہے. میں اب ذرا کچھ وائرل بیانات کی طرف آتا ہوں, بلکہ ان کی طرف آنے سے پہلے جو عمران خان صاحب کے اوپر قدغن لگی ہے, یہ رول نمبر 265 ہے, اس کے تحت لگی ہے. جیل کا جو رول نمبر 265 ہے, یہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں بنایا گیا قانون ہے اور یہ عمران خان صاحب پر اب اپلائی ہوتا ہوا نظر آتا ہے اور عدالت کے ذریعے اپلائی ہوتا ہوا نظر آتا ہے. حالانکہ یہ کوئی مارشل لا نہیں ہے, یہ پارشل لا ہو سکتا ہے اس دور کے اندر, جبکہ جمہوری حکومت لونلی لنگڑی مینڈیٹ چوری کر کے آنے والی موجود ہے, اس کے دور میں یہ ہو رہا ہے. اور جمہوری حکومت سے وابستہ جو وزیر دفاع ہے وہ کمنٹ کرتے ہیں صحافیوں کے اغوا, صحافیوں کے مبینہ اٹھائے جانے اور لاپتہ ہونے کے اوپر. وہ کہتے ہیں صحافیوں کو اٹھائے جانے پر خواجہ آصف کا دلچسپ دفاع. صحافی بھی حدود کراس کر جاتے ہیں, صحافی بھی لائن کراس کرتے ہیں. جو ہمارے حالات ہیں اس سے کوئی مبرہ یا امیون نہیں ہے. صحافی برادری کوئی انسولیٹڈ تو نہیں ہے. اب یہ کوئی لاجیکل رسپانس نہیں ہے ایک سوال کا. امیون تو عمران خان صاحب کے دور میں بھی نہیں تھے. اس وقت اگر کسی ایک کے اوپر ہاتھ اٹھتا تھا تو ساری کمیونٹی کھڑی ہو جاتی تھی, آپ بھی کھڑے ہو جاتے تھے. آج آپ اقتدار میں ہیں کیونکہ آپ کو اقتدار بچانا ہے, اس لیے آپ کے لیے امیونٹی, انسولیشن, اس طرح کے الفاظ سے چھپ جانے کا کوئی راستہ ہے نہیں. پبلک کو پتہ ہے کل کو آپ کے ووٹ لینے جانا ہے. سیاست تو بہرحال آپ نے کرنی ہی ہے, ختم تو ہو چکی. کل کو آپ کو ووٹ لینے بھی جانا ہے, اپنے حلقوں میں منہ بھی دکھانا ہے. اور ہر چیز گڈی گڈی نہیں ہوتی, ہر چیز طاقت کے نشے میں رہ کر نہیں کی جاتی. یہ اقتدار چھن جایا کرتے, یہ رونق فرعونیت جو ہم سب کے اندر بدرجہ اتم موجود ہے یہ ختم ہو جایا کرتی ہے. ایک دن آ کر اس نے ختم ہونا ہے, ایک دن آ کر اس نے نیست و نابود ہونا ہے, ایک دن آ کر اس سیاست نے دفن ہونا ہے, صحافت نے دفن ہونا ہے. میں معذرت کے ساتھ جو حالات ہیں ان کی تناظر میں یہ بات کر رہا ہوں, تو آپ اتنا کریں جتنا کل کو آپ سہ بھی سکیں, یا کل کو پبلک جس کے اوپر خدا نہ خواستہ ریئیکٹ کرے تو اس کو بھی سہ سکے. یہ بہت افسوسناک ہے. اعظم سواتی صاحب کا ایک کامنٹ شیئر کرتا ہوں, وہ کہتے ہیں ہم عمران خان کو کیسے جیل سے باہر نکالیں. جتنی بھی لیڈرشپ عمران خان کا ورکر ان کی شکلوں سے نفرت کرتا ہے بشمول میرے, اور ایک ہی لیڈر ہے جس کا نام عمران خان ہے. تو پھر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ عمران خان کو رہا کروانے کے لیے اپنی ساری انرجی اس پر لگا دیں. آپ کی ساری انرجی 24 نومبر کے بعد زائل ہو چکی ہے. آپ تو قاسم خاص جیل کے اندر تھے اعظم سواتی صاحب, کوئی بھی بڑا پروٹیسٹ, میسو پروٹیسٹ دیکھنے کو نہیں آیا, اور نہ ہی عوام کے لیے کوئی کھڑا ہوا ہے.
یہ بہت افسوسناک بھی ہے, اندوناک بھی ہے, لیکن حالات کچھ ایسے ہی ہیں. نصرت جاوید صاحب کا ایک کامنٹ ہے, یہ میں شیئر کر کے آپ سے جانا چاہتا ہوں. وہ کہتا ہوں, تحریک انصاف والے دوست خود کو جھوٹی تسلی کب تک دیتے رہیں گے؟ میری تحریک انصاف کے ساتھ کوئی وابستگی نہیں رہی, لیکن بے تحاشا نوجوانوں میں عمران خان مقبول ہے, وہ ان کی رہائی بھی چاہتے ہیں. انہی کی وجہ سے نوجوانوں نے مارے کھائیں اور کچھ جیلوں میں بند ہیں. ان کو گائیڈ کرنے کی بجائے کہ سیاسی جدوجہد وقت لیتی ہے, یہ جھوٹی تسلیاں دے رہے ہیں. عمران خان صاحب کی سیاسی جدوجہد وقت لے نہ لے, لیکن یہ طے ہے کہ انہوں نے تاریخ میں اپنا نام رقم کروا دیا. ان کی مرکزی قیادت کو بھی اسی انداز سے یاد کیا جائے گا. پھر جو صحافی ڈٹے ہوئے ہیں 2-2.5 سال سے, ان کا نام بھی تاریخ یاد رکھے گی. لیکن یہ یاد رکھیے گا, جہاں جس نے بلنڈر کیا یا سرنڈر کیا, جس انداز سے بھی کیا, وہ وقت جو ہے اس کو بھولے گا نہیں, اور وقت آنے کے اوپر اس کا حساب لیا جائے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.